بسم الله الرحمن الرحيم كي بي بي اس سي خيبر پختونخوا پبلک سروس کمیشن میتھس ایم سی کیوز پیٹرنس آر سیکوینس فسٹ آف آل دا ڈیفینیشن دا سکسیشن آف نمبرز وچ سیٹسفائیڈ اے ڈیفینیٹ رول نمبر کا ایسا تسلسل جس میں ایک خاص ترتیب ہوں دا فسٹ پیٹرن از 16, 18, 22, 28 کے بعد کیا آئے گا تو 18 سے 16 مائنس کرے تو کیا آتا ہے 2 آتا ہے 22 سے 18 مائنس کرے تو 4 آتا ہے 28 سے 22 مائنس کرے تو 6 آتا ہے تو اس طرح 28 کے بعد کیا آئے گا تو اس کے ساتھ 2 پھر 16 کے ساتھ 2 ایڈ کرے 18 آتا ہے 18 کے ساتھ 4 ایڈ کرے 22 آتا ہے اور 22 کے ساتھ 6 ایڈ کرے 28 آتا ہے تو 6 کے بعد ایون نمبر 8 ہوئے تو 2, 4, 6 اس 6 کے بعد 8 تو 28 کے ساتھ 8 ایڈ کرے تو یہاں آئے گا 36 سیکنڈ پیٹرن ہے 1, 3, 7, 15, 31 اس میں کامن ڈیفرنس بہت عام ہے یہ ڈیفرنس ہے ہم نے معلوم کیا تو اس سے ہم کو یہ کوشچن کا آنسر مل گیا 3 سے 1 مائنس کرے تو 2 آتا ہے 7 سے 3 مائنس کرے تو 4 15 سے 7 مائنس کرے تو 8 31 سے 15 مائنس کرے تو 16 تو اس طرح یہ 2 اس طرح لکھ سکتے ہیں 2 to power 1 4 اس طرح لکھ سکتے 2 to power 2 8 اس طرح لکھ سکتے ہیں 2 to power 3 16 اس طرح لکھ سکتے ہیں 2 to power 4 تو اس کے بعد کیا آئے گا 2 to power 5 تو 5 ٹرم ہے تو اس سے آتا ہے 2 to power 5 سے آتا ہے 32 تو 32 کے ساتھ 31 پلس کرے تو اس سے 31 کے ساتھ 32 پلس کرے 32 تو 63 اس کا آنسر ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ہے تھرڈ پیٹرن 41, 58, 75 پہلے 58 سے 41 مائنس کرے 58 سے 41 مائنس کرے تو 7 اور یہ 1 ٹھیک ہے تو 17 اس طرح 75 سے 58 مائنس کرے تو 17 آتا ہے تو اس میں پتہ چل گیا کہ اس سے 17 ڈفرینس ہے اس پیٹرن میں تو اس تو 75 کے بعد کیا آئے گا تو اس کے ساتھ 17 پلس کریں گے ٹھیک ہے تو 75 کے ساتھ 17 پلس کریں تو یہ آئے گا 2, 1, 8, 9, 92 اس کا آنسر ہے 92 اس میں اوکے دیٹس دا میتھڈ آف پیٹرن